बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और माशाल्लाह से एक खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। मंडे मॉर्निंग है, वर्किंग डेज़ का आगाज़ हो चुका है, फर्स्ट डे है आज। तो यकीनन जहां आप वीकेंड को इतना एंजॉय करके, फैमिली को वक्त देकर, थोड़ा आराम करके जब आप ऑफिस के दिन का आगाज़ करते हैं तो यकीनन आपके फेस पे प्यारी सी मुस्कुराहट होनी चाहिए, सुकून होना चाहिए, ताकि पता चले कि जनाब वीकेंड एंजॉय करके आए हैं, ना कि सारा दिन जो वीकेंड था वो बोरियत के साथ उन्होंने स्पेंड कर दिया। देखिए, वर्किंग डे में जब भी आप एक्टिव रहते हैं, पॉजिटिव सोच के साथ, एक विजन के साथ अपने दिन का आगाज़ करते हैं, तो आपका दिन जो है वो ना सिर्फ खूबसूरत होता है, बल्कि जिस मेहनत और लगन या जिस कामयाबी की हमें तलाश होती है वो भी हमारी मुकम्मल होना शुरू हो जाती है पॉजिटिव आगाज़ के साथ। प्रोग्राम के आगाज़ में हमेशा हम आपको ये एक छोटी सी एडवाइस करते हैं, खुश रहें, सेहत का ख्याल रखें, पॉजिटिव सोचें, ताकि ज़िंदगी खूबसूरत है इसको और ख़ूबसूरती के साथ जो है वो आप बसर कर सकें। हमेशा आपको पता है कि बहुत ही हम खूबसूरत मौज़ूआत लेकर आते हैं और ऐसे वैलिड हमारे टॉपिक्स होते हैं जिस पे यकीनन हमें डिस्कशन की ज़रूरत होती है, और लगता है कि वाकई कुछ ऐसे पॉइंट्स जिन पे अगर हम बात कर लें या जिन पे अमल कर लें तो ज़िंदगी बेहतर हो सकती है। टॉपिक्स की जानिब बढ़ने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। ये बंगिश द फैशन हाउस का आज का आउटफिट है। आप इनके सोशल मीडिया पे इन्हें अप्रोच करके, चूँकि आगे वेडिंग सीज़न आने वाले हैं तो वेडिंग कलेक्शन इनकी लॉन्च हो चुकी है, आप जाएं, विज़िट करें इनके पेज पे, अपने लिए अच्छा सा ड्रेस जो है वो सेलेक्ट करें और अपने इवेंट को खूबसूरत बना सकते हैं। टॉपिक की तरफ आते हैं जनाब। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है जिस पे हम बात करने वाले हैं, आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है। जब मौसम चेंज होता है बहुत सारी खुशियाँ लेकर आता है, बहुत ही खुशगवार मूड लेकर आता है, और कहते हैं कि जैसे एकदम से मौसम चेंज होता है ना तो इंसान के मिजाज में, मूड में भी तब्दीली वाक़ई होती है। वहीं पे कुछ बीमारियां भी साथ ले आता है। अब हमने जहां अपनी ज़िंदगी को इतने अच्छे से इंजॉय कर रहे हैं, मौसम चेंज हुआ है तो ख़ुद को भी बदलने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं पे साथ हमने हमारी सेहत का ख्याल रखना है। देखा क्या होगा आपने, यकीनन पंखे बंद हो चुके हैं, एसी वेसी बंद हो गए हैं, तो मच्छर की आमद हो चुकी है। अब जब ये मच्छर आया तो ये डिफरेंट फॉर्म्स में आता है, डिफरेंट बीमारियां साथ लेके आ जाता है, जिसमें डेंगू है, मलेरिया है। लेकिन जब हम डेंगू की बात करते हैं तो यकीनन ये एक जानलेवा बीमारी भी ख़त्म हो जो है वो साबित हो सकती है। होता कि देखा आपने होगा कि 1975 की अगर हम बात करें तो शुमाली अमेरिका से ये एक वबा जो है, एक बीमारी जो है ये फैलती है, और देखते ही देखते ये बहुत सारे लोगों को अपनी जो है वो लपेट में ले लेती है, जिसके डर से लोगों ने वहाँ से नकल मकानी शुरू कर दी। लेकिन उसी चीज़ को देखते हुए जब साइंटिस्ट ने इस पे तहकीक की, रिसर्च की, तो इसको एक डेंगू का जो है वो नाम दिया गया। और वो इस तरह से, यानी कि एक मौसमी बीमारी आप इसको कह लें, तो फैलते फैलते आज आप देखें, अगर हम ओवरऑल रिसर्च देखते हैं तो किस तरह से हर साल कितने लोग जो हैं वो इससे मुतासर होते हैं और कितने लोग अपनी कीमती जानें जो हैं वो खो देते हैं, सिर्फ और सिर्फ लापरवाही। अगर हम केयर करें, एहतियात करें, क्योंकि हमें पता है कि ये एक वबा है, एक बीमारी है जो आ सकती है। अगर हम ज़रा सी लापरवाही करेंगे, अपना ख्याल नहीं रखेंगे, बच्चों का ख्याल नहीं रखेंगे, घर में प्रॉपर स्प्रे नहीं होगा, तो यकीनन, या जिस तरह आप देखें तो ये पानी खड़ा होता है जिसकी वजह से ये मच्छर पैदा हो सकते हैं, और न सिर्फ डेंगू बल्कि मलेरिया की शक्ल में भी आ सकते हैं। तो इसी पे जनाब आज हम बात करने वाले हैं कि एक्चुअल में हम कैसे जानें, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही, जैसे मैंने बात की ना, हमने लापरवाही बरतना शुरू कर देते हैं कि नहीं नहीं वैसे हल्का फुल्का बुखार है, मौसमी बुखार है, मौसम चेंज हो रहा है तो ये हमारी जिस्म में भी थोड़ी सी जो है ना वो तब्दीलियाँ हमें होती दिखाई दे रही है। तो ये लापरवाही कितनी बड़ी फॉर्म में सामने आ सकती है, कितनी ख़तरनाक साबित हो सकती है, इस पर यकीनन बात करना ज़रूरी था। तो मैं ज़रूर अपने मेहमान का तारुफ करवाने से पहले अपनी टीम को क्रेडिट देना चाहूँगी कि मौसम बदलने के साथ साथ उनके टॉपिक्स बदलना शुरू हो गए, कि पता चले कि भाई अपने नाज़रीन की बड़ी हमें केयर है, बड़ा ख्याल रखते हैं, और टाइमली सारी चीज़ों से हम उन्हें जो है वो आगाह रखते हैं। तो आज भी ये यानी हमारी इस हाज़िर जो सिचुएशन है उसी से रिलेट करता टॉपिक है जनाब। तो आज इस पे हम बहुत कुछ जानेंगे, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो हमें नॉर्मली नहीं पता होती, तो उस पर हम बात करेंगे। और इस पर गाइड करने के लिए जिन्होंने हमें ज्वाइन किया, जनाब आप एसोसिएटेड प्रोफेसर हैं इंटरनल मेडिसिन, और इनका ताल्लुक है जी अकबर नियाज़ी टीचिंग हॉस्पिटल से। ये हमारे साथ यहाँ आए हैं, तशरीफ़ फरमाए हैं, यहाँ मालूमात हमारे साथ शेयर करेंगे। जनाब हमारे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर उस्मान ज़फ़र साहब। अस्सलाम, कैसे आप? बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हमारे नाज़रीन को बताइए कि डेंगू बुखार की अलामात क्या हैं?
ڈینگی بخار بہت سارے کیسز میں یہ انفیکشن ایسمپٹومیٹک ہوتی ہے میجورٹی کیسز میں، دنیا میں بہت کامن ہے، لیکن جن کیسز میں سمٹمز آتے ہیں ان میں عام طور پر تیز بخار ہوتا ہے. اچھا. جو ہمارے ارد گرد ہم عام طور پہ دیکھ رہے ہیں آج کل، تیز بخار، جسم میں درد، خاص طور پر ہیڈ ایک، بیک ایک، آنکھوں کے پیچھے درد ہونا، دل کا خراب ہونا، الٹیاں آنا، پیٹ میں درد ہونا، تو ان چیزوں کے ساتھ عام طور پہ پریزنٹ کرتا ہے ڈینگی. اچھا، یہ اپنے ڈینگی کے جو ہے وہ علامات بتائی، ساتھ اگر ملیریا کی بات کریں تو اس میں بھی یہ سمٹم، تاکہ ڈفرینس جو ہے وہ پتہ چل سکے کہ ڈینگی کی کیا علامات ہے اور ملیریا بخار کی کیا علامات ہو سکتی ہے. ملیریا بھی بہت مختلف طریقوں سے پریزنٹ کر سکتا ہے، لیکن عام طور پر ملیریا کے بخار میں سردی زیادہ لگتی ہے، اور دوسری یہ کہ ایک فیور فری پیریڈ آ سکتا ہے اس کے اندر. دو جو ایپیسوڈز آف فیور ہیں ان کے درمیان 2 یا 3 دن کا ایک فیور فری پیریڈ آ سکتا ہے. ڈینگی میں عموماً ایسا نہیں ہوتا، یہ کنٹینیوس بخار ہوتا ہے، لیکن ایک میرا خیال ہے کہ عام آدمی کے لیے ان دونوں میں ڈفرینشیٹ کرنا، یا ایون کسی ہیلتھ پروفیشنل کے لیے بھی بہت شیورٹی کے ساتھ ڈفرینشیٹ کرنا ممکن نہیں ہوتا، ٹیسٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اچھا ٹیسٹ صحیح. یعنی کہ اگر ہم اکثر دیکھیں نا، لوگ خود سے نیمکین بننا شروع ہو جاتے ہیں، خود ہی کہتے ہیں نہیں یہ تو ملیریا ہو سکتا ہے یا نارمل بخار ہو سکتا ہے، تو یعنی یہ سمٹمز کچھ ملے جلے ہو سکتے ہیں یا ایک کنفیوژن ہو سکتی ہے. تو ضروری ہے کہ اگر اس موسم میں ہمیں بخار محسوس ہو رہا ہے تو ہم لازماً ٹیسٹ کروائیں. جی ہاں، اگر ایسی کوئی علامات ڈینگی کی ایک ہیلتھ پروفیشنل محسوس کرے تو وہ ٹیسٹ کے لیے ریکمینڈ کر سکتا ہے اس میں. ویسے ظاہر ہے کہ ہر بخار الرٹ کاز نہیں کرنا چاہیے، اسے نزلے زکام سے بھی بخار ہوتا ہے، سمپل فلو کے ساتھ جو رائنوریا ہوتا ہے اس کے ساتھ تھوڑا سا بخار ہو سکتا ہے لوگوں کو، تو لیکن اگر علامات ہوں تو ڈیفینیٹلی ٹیسٹ ہونا چاہیے، ٹیسٹ لازمی کروانا چاہیے، نیم حکیم بننے کی ضرورت نہیں ہے. ڈینگی بخار کی چونکہ ہم بات کر رہے ہیں تو میں نے ناظرین کو یہ بتایا کہ آج کل کے موسم میں ہو سکتا ہے، لیکن آپ چونکہ ڈاکٹر ہیں تو آپ ہمیں بہتر طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ ڈینگی بخار جو ہے وہ کس موسم میں زیادہ ہوتا ہے. اس پہ بات کرتے ہیں. ہمارے آج کے ٹاپک سے ریلیٹڈ ہی ہماری ٹیم نے ایک لوپ تیار کیا ہے، وہ دیکھتے ہیں، ناظرین کو دکھاتے ہیں، پھر اس پہ ڈسکشن کریں گے. جی پلے کیجیے. جی ناظرین، لوپ آپ نے دیکھا. یقیناً یہ مچھر اور یہ بیماری خطرناک ہو سکتی ہے، تو اس سے ہمیں خود کو محفوظ رکھنا ہے. مچھر کسی کے دوست نہیں ہوتے، یقیناً آپ کو بیمار کرتے ہیں، آپ کی صحت متاثر کرتے ہیں، آپ کی خوبصورت اور خوشگوار زندگی کے جو رنگ ہیں ان کو بے رنگ کر سکتے ہیں. تو یقیناً اپنا خیال رکھنا خود ہی ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب، سوال میں یہ آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ یہ ڈینگی بخار کس موسم میں یہ جو وائرس سے زیادہ پھیلتا ہے؟ وائرس کا تو موسم نہیں ہے، لیکن اس کے کیریئر کا یقیناً موسم ہے. مچھر کیری کرتا ہے اس کو، اور وہ موسم جن میں پاکستان میں یا اس ریجن کے اندر مچھر زیادہ ہوتے ہیں، یوزلی برسات سے شروع ہو جاتا ہے جولائی سے، اور پھر اکتوبر تک عام طور پر مچھر رہتا ہے، پھر سردی کی وجہ سے بعد میں ختم ہو جاتا ہے. تو اس عرصے کے دوران ڈینگی پھیل سکتا ہے. البتہ پاکستان میں بعض علاقے ایسے ہیں جہاں پہ اکتوبر کے بعد بھی مچھر رہتا ہے، اور پچھلا جو مونسون کا سیزن تھا اس کے بعد سیلاب آئے پچھلے سال پاکستان میں بہت زیادہ، تو تقریباً پورا سال مچھر رہا. جیسے ناردرن سندھ، ساؤتھ ویسٹرن بلوچستان، یہ جیکب آباد، جعفر آباد اور مٹیاری اور سکھر اور شکارپور اور خیرپور، ان علاقوں کے اندر مچھر بہت عرصے تک موجود رہا، ایون سردیوں میں بھی موجود رہا. یہ سیلاب کی وجہ سے؟ جی ہاں بالکل، پانی کھڑا تھا تو اس کی وجہ سے مچھر کی جو افزائش تھی وہ ہو رہی تھی ان علاقوں میں. ویسے یوزلی پاکستان میں اور خاص طور پہ اسلام آباد میں، پنڈی میں، جولائی سے لے کر اکتوبر تک اس کا سیزن ہوتا ہے. جولائی سے اکتوبر تک، یعنی کہ ابھی بھی اگر ہم بات کریں تو ہم خطرے میں ہیں. ہاں جی، ابھی بھی آپ لاپرواہی نہیں کر سکتے. ہاں ایکچولی جیسے ہی سردی بڑھے گی انشاءاللہ تو مچھر ان ایریاز میں تو کم ہو جائے گا. صحیح. اچھا، اس کی جو پہچان ہے وہ ہم کیا کریں کہ بھائی ہمارے گھر میں اگر ہمیں کہیں نہ کوئی مچھر نظر آ گیا تو کہیں وہ ڈینگی تو نہیں ہے؟ نہیں، ظاہر ہے کہ ایک عام آدمی کے لیے پہچان کرنا تو بہت مشکل ہے. وہ مچھر ہر قسم کا ہی پھر رہا ہے ادھر، بالکل ایسے ہے. لیکن ویسے یہ ہے کہ یہ مچھر جو ڈینگی پھیلاتا ہے یہ دن کے ٹائم میں ایکٹیو ہوتا ہے. اچھا، صبح؟ اور صبح ارلی مارننگ اور شام عصر سے مغرب کے درمیان کا جو وقت ہے اس میں یہ مچھر کاٹ سکتا ہے. تو خاص طور پر ان اوقات میں احتیاط کی ضرورت ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ صاف پانی کا مچھر ہے،
یہ بجائے صاف پانی میں ہوتا ہے کیونکہ ہم نارمل تو سنتے ہیں نا کہ پانی کھڑا رہے, گندا پانی ہو تو اس سے یہ کیڑے مکوڑے جو ہے وہ آ جاتے ہیں, اس طرح کے مچھر وچھر. صاف پانی میں ملیریا جو ہے وہ تو گندے پانی سے مچھر اور جوہڑوں میں اور ایسی جگہوں پہ ہوتا ہے, لیکن ڈینگی کا مچھر ان جگہوں پہ بھی اس کی افزائش ہو سکتی ہے جو صاف ہوتی ہیں, جیسے گملوں میں دیا ہوا پانی یا ایئر کولرز کے اندر کھڑا ہوا پانی, یا ایون گھر کے کسی کونے میں اگر بارش کے بعد یا صفائی کے بعد پانی کھڑا رہ گیا تو وہاں پر بھی ڈینگی پیدا ہو سکتا ہے. چھتوں پہ کھڑا ہوا پانی, اور اگر چھتوں پہ کوئی چیزیں پڑی ہیں تو ان کے اندر پانی کھڑا رہ جائے, ٹائرز کے اندر جو پانی بارش کا رہ جاتا ہے, تو یہاں پہ ڈینگی کی افزائش ہو سکتی ہے. یعنی یہ چیز بھی ہمیں خیال رکھنی ہے کہ نہ صرف یہ گندگی پہ, کھڑے پانی پہ, بلکہ صاف پانی سے بھی مچھر پیدا ہوتے ہیں, تو ہمیں ہمارے گھر کی صاف صفائی کا خیال رکھنا ہے. گھر میں کہیں پانی نہ کھڑا ہو, آپ اگر اپنے پودوں کو پانی دے رہے ہیں تو بھی اس چیز کا خیال رکھیے. اچھا, پودوں کو پانی تو دینا ضروری ہے, اب اس میں تو پانی کھڑا ہوگا, اس کا بھی یقیناً حل تو ہوگا. وہ حل ہم ڈاکٹر صاحب سے جانیں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس میں ہم بات کریں ڈینگی بخار کی بات کی جا رہی ہے کہ یقیناً یہ خطرناک بیماری ہے, اس کے علامات کیا ہو سکتی ہیں, احتیاط کس طرح سے کی جائے اور علاج اس کا کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے. اسی پہ ہم بات کریں. ڈاکٹر عثمان صاحب ہمارے ساتھ ہے. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ ڈینگی خون کی وجہ سے یہ جو خون میں جو پلیٹلیٹس میں کمی ہے یہ کس حد تک خطرناک ہو سکتی ہے, اس پہ تھوڑا سا جو ہے نا تبصرہ کیجیے. جی, میں نے عرض کیا کہ ڈینگی ایک ایسی بیماری ہے جو عموماً اسمپٹومیٹک ہوتی ہے. دنیا بھر میں کروڑوں لوگ ہر سال ڈینگی میں مبتلا ہوتے ہیں, بہت سو کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ بیماری ایسے ہی ہے, لیکن بعض کیسز میں یہ سیویئر ہو سکتی ہے. اور اس کی سیویرٹی کا ایک اسپیکٹ یہ ہے کہ خون میں پلیٹلیٹس کی تعداد کم ہو سکتی ہے. پلیٹلیٹس وہ خلیے ہیں, وہ سیلز ہیں جو خون کے جمانے میں مدد دیتے ہیں, اور اگر ان کی کمی ہو جائے تو جسم سے ایب نارمل بلیڈنگ ہو سکتی ہے. جیسے دانتوں سے, ناک سے, پخانے میں خون آنا, الٹی میں خون آنا, تو یہ چیزیں, جلد کے نیچے خون نکلنا, تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں اگر پلیٹلیٹس کی تعداد میں بہت زیادہ کمی ہو جائے. تو یہ کم ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ ڈینگی کا ہر پیشنٹ جو ہے اس کے پلیٹلیٹس کم ہو جائیں گے, اور اس کو بہت کم کیسز. جی, بہت کم کیسز میں ایسے ہوتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں نا کہ ایک انڈیو الارم بھی نہیں ہونا چاہیے. انشاءاللہ یہ ٹریٹیبل کنڈیشن ہے اور مینیجیبل کنڈیشن ہے, میرا مطلب یہ ہے. اور دوسرا یہ کہ کمپلیکیشنز کم ہوتی ہیں, لیکن احتیاط بہرحال ہونی چاہیے. چند کیسز میں بھی کمپلیکیشنز ہوں, لیکن وہ اس لائق ہیں کہ انہیں پریونٹ کیا جائے. تو پچھلے سال جیسے پاکستان میں 25-30 ہزار کیسز رپورٹ ہوئے, رپورٹڈ کیسز 25-30 ہزار تھے, ایکچولی تو شاید بہت زیادہ ہوئے ہوں گے, اور ان 25-30 ہزار کیسز میں سے وہ 70 کے قریب ڈیتھس ہوئی. اور ان میں بعض ڈیتھس جو تھیں اس کی وجہ ان خلیوں کی جو پلیٹلیٹس ہیں ان کی شدید کمی اور اس کی وجہ سے بلیڈنگ بھی تھی, اور کمپلیکیشنز بھی ہوتی ہیں, لیکن ایک یہ بڑی کمپلیکیشن. صحیح. کس عمر کے لوگ جو ہیں وہ زیادہ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں؟ بچوں کی بات کریں, جوانوں کی, بزرگوں کی؟ میرا خیال ہے کہ عمر کی قید نہیں ہے, لیکن وہ تمام لوگ جن کا ایکسپوجر زیادہ ہوگا, جیسے جو ایکٹیو ہیں, جو باہر جاتے ہیں, جو کام کاج کرتے ہیں, تو مچھروں کا ایکسپوجر زیادہ ہوتا ہے تو ان کو زیادہ افیکٹ کرے گا ڈینگی. ٹھیک ہے. تو اور دوسرا یہ کہ جو لوگ پہلے ہی کسی اور بیماری کی وجہ سے ہیلدی نہیں ہیں, جن کی امیونٹی اس طرح اسٹرانگ نہیں ہے, بہت بزرگ لوگ ہیں یا حاملہ خواتین ہیں, تو ان میں پھر اس کی سیویرٹی بھی زیادہ ہو سکتی ہے. صحیح. اچھا, مجھے یہ بتائیں کہ اگر آپ ڈینگی یا ملیریا کے بخار میں مبتلا ہو چکے ہیں تو ڈائٹ, اس پہ تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں, کیونکہ ایک پیشنٹ ہے یقیناً وہ ڈفرینٹ, اس کا وہی کھانے کی کریونگ ہو رہی ہوتی ہے, تو کیا اس میں کوئی مخصوص خوراک کا استعمال ہونا چاہیے یا اوور آل کچھ بھی کھا سکتے ہیں؟ اس میں کسی خاص خوراک کی نہ تو ریکمنڈیشن ہے, نہ کسی خاص کھانے سے اس میں ہم منع کرتے ہیں. ٹھیک ہے. بھوک کم ہو جاتی ہے, جو لوگ سمپٹومیٹک ڈینگی کا شکار ہوتے ہیں ان میں عام طور پر بھوک نہیں لگتی, نوزیا ہوتا ہے, کچھ لوگوں کو وامٹنگ شروع ہو جاتی ہے, پیٹ بھی خراب ہوتا ہے, ڈائریا بھی ہو سکتا ہے. تو ایک چیز جس کی ریکمنڈیشن ہے وہ یہ کہ فلوئڈ انٹیک بہت اچھی زیادہ ہونا چاہیے اس میں, کیونکہ ڈینگی کی کمپلیکیشنز میں سے ایک کمپلیکیشن یہ ہے کہ جسم کے اندر جو خون کی نالیاں ہیں ان میں پانی کی کمی ہو سکتی ہے. تو جسے ہم انٹرا ویسکولر والیوم ڈپلیشن کہتے ہیں, تو وہ ہو سکتی ہے. اور اس میں پھر بہتر یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جو گھروں میں مینیج ہو رہے ہیں
وہ اپنی فلوئڈ انٹیک اچھی رکھیں اور پانی اور مختلف قسم کی جو فلوئڈز ہیں ان کا استعمال جوسز زیادہ کریں. صحیح. اچھا موسم بھی ایسا ہے نا کہ ہمیں لگتا ہے کہ نہیں پیاس ویاس نہیں لگ رہی, جوس نہیں پینا چاہیے, بس نارمل ہے, اوکے فائن چل جائے گا یہ چیز, اور کھانے پہ ہم نے بڑا فوکس جو ہے وہ یعنی ویل ہائیڈریٹڈ رہنا چاہیے ڈینگی کے ساتھ. اچھا اس کے علاوہ جیسے میں نے بریک پہ جانے سے پہلے بھی بات کی تھی کہ آپ نے کہا یہ صاف پانی کا مچھر ہے. اب صاف پانی ہم یقیناً اپنے پودوں کو دیتے ہیں, گھر میں لوگوں کو گارڈننگ کا شوق ہوتا ہے, تو کوئی احتیاطی تدابیر بھی تو ہوں گی, اب پانی کہیں نہ کہیں تو گھر میں کھڑا ہوگا. ہاں اس میں یہ ہے کہ اگر پہلے تو پانی کو کوشش کی جائے کہ پانی کھڑا نہ ہو. ٹھیک ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ اپنے گھر کے اندر اور گھر کے باہر اگر کوئی لان گارڈن وغیرہ ہے, گملے ہیں, تو پھر اسپرے کا بندوبست کر لیا جائے. ویسے تو کمیونٹی اسپریز بھی ہوتے ہیں جس میں فاگنگ مشین کے ساتھ وہ پوری کی پوری کمیونٹی کو, گلیوں کو, اس پوری لوکیلٹی کو, اسلام آباد میں ہمیں اکثر دیکھنے کو ملتا ہے اسپرے ہو رہی ہوتی ہے. تو ہیلتھ اتھارٹیز یہ کر بھی رہی ہوتی ہیں ڈینگی کے سیزن میں. لیکن اگر کسی جگہ پہ وہ نہ پہنچیں تو اس علاقے کے لوگ خود بھی بندوبست کر سکتے ہیں, یا کم از کم اپنے گھر کے ارد گرد تو ہم بندوبست کر سکتے ہیں. صحت سے بڑھ کے تو کچھ نہیں, جان سے بڑھ کے تو کچھ نہیں. اسپرے کر لیا جائے تو اس سے یہ ہے کہ اگر مچھر نہیں آئے گا, ایون اگر پانی کھڑا بھی ہوگا, مچھر نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ ڈینگی نہیں پھیلے گا. نہیں ہوگا. کتنے % چانسز کم ہو جاتے ہیں اگر ہم یہ اسپرے وغیرہ کا یوز کر لیں تو؟ دیکھیے اگر مچھر نہیں ہے تو پھر تو 100% کم ہو جاتے ہیں, اس لیے کہ ظاہر ہے کہ ویکٹر اس کا مچھر ہی ہے, تو وہ نہیں ہے تو پھر کم ہو جاتے ہیں. دوسرا یہ کہ اگر کسی کو ڈینگی ہو جائے تو اس کو اس نیٹ میں ہونا چاہیے تاکہ مچھر اسے کاٹ کے اس سے وائرس لے کے کسی اور کو ٹرانسمٹ نہ کر سکے. اچھا یہ بھی ہو سکتا ہے؟ جی بالکل ہو سکتا ہے. ہاں یعنی کہ ڈینگی ایک بندے کو اگر گھر میں کسی کو اس نے کاٹا ہے, ڈینگی ہوا ہے, تو وہ اگر دوسرے پہ جائے گا تو یہ انفیکشن پھیل سکتا ہے. اصل میں مچھر اس کا کاز نہیں ہے, مچھر اس کا ویکٹر ہے صرف. مچھر اس کا ویکٹر ہے. ڈینگی وائرس جو ہے اس کی افزائش لوگوں میں ہی ہوتی ہے اور ایک سے دوسرے کو ٹرانسمٹ ہوتا ہے تھرو ماسکیٹو. تو اگر ہم ریزروائر جو ہے اس کا وہ کنٹرول کریں, جیسے وہ لوگ جن کو ہو چکا ہے وہ نیٹس میں ہوں اور ان سے آگے کسی کو ٹرانسمٹ نہ ہو, اور ویکٹر کنٹرول کریں, یعنی وہ مچھر جس نے ایک سے دوسرے کو یہ بیماری پھیلانی ہے تو اس بیماری کے اسپریڈ پہ قابو پایا جا سکتا ہے. صحیح یعنی کنٹرول کیا جا سکتا ہے. اوور آل اگر دیکھیں تو کیا آج کل پاکستان میں کتنے % کیسز؟ ابھی تو دوبارہ ایک سرج ہے. پچھلے 2 مہینے سے ہم ڈینگی کے کافی کیسز دیکھ رہے ہیں. اللہ کرے کہ اب یہ سردی ہو گئی ہے تو کم از کم ان ایریاز میں کچھ نہ کچھ کمی آ جائے گی. تو لیکن یہ کہ اس دفعہ پھر کافی پیشنٹس آئے ڈینگی کے. جی ہاسپٹلس میں ایڈمٹ ہوئے ہیں. بالکل. اچھا وجہ کیا ہے, احتیاط نہ کی یا نہیں؟ احتیاط تو یہ انڈیمک ہے جی پاکستان میں. انڈیمک وہ کیسز ہوتے ہیں جو ہر وقت موجود رہتے ہیں. تو دوسرا یہ کہ پانی بھی کھڑا ہوتا ہے یہاں پہ, مچھر بھی انڈیمک ہے, تو ان سب وجوہات سے ہر سال ڈینگی آ جاتا ہے پاکستان. اچھا ڈاکٹر صاحب ہمیں دیکھیں یہ 1975 کی پھیلی ہوئی بیماری ہے اور اب ہم 2023 میں موجود ہیں. ابھی تک ہم نہیں سمجھ پا رہے کہ یہ بیماری ہر سال آ سکتی ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں, ہمیں اس کی احتیاط کیا کرنی ہے, کس طرح سے اس سے محفوظ رہنا ہے. مطلب ابھی تک ہم لاپرواہی کر دیتے ہیں اور اس بیماری میں ہم مبتلا ہو جاتے ہیں. اصل میں جو پبلک ہیلتھ میئرز ہیں نا, ان سے اس بیماری پہ قابو پایا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور پبلک ہیلتھ سسٹم جتنا اسٹرانگ ہوگا, صفائی کا نظام جتنا اچھا ہوگا, سیوک فیسلٹیز جتنی زیادہ ہوں گی, اتنا ہی یہ بیماری کم پھیلے گی. اور ہمارے ملک میں جو حالت ان چیزوں کی ہے ظاہر ہے وہ ہم ہمارے سامنے ہے. تو اس وجہ سے یہ بیماری موجود بھی ہے, ہر سال ایک بڑی وبا کی صورت میں آتی ہے اور کچھ جانیں بھی لے جاتی ہے. تو یہ چیز بہرحال ایسی جس پہ توجہ دیکھیں. اگر ہم اوور آل دیکھ لیں, ہم اپنے دیکھیں دین اسلام صفائی نصف ایمان جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے, تو اپنی اس چیز کو دیکھتے ہوئے ہم اپنی مدد آپ کے تحت ہم چیزوں کا خیال رکھنا شروع کر دیں. اپنے گلی محلے کا, اپنے گھر کا ہم خیال رکھیں, صاف صفائی کریں, ایک دوسرے کو اویئر کرنے کی کوشش کریں, تو مجھے لگتا ہے کنٹرول کر سکتے ہیں اگر ہم کرنا چاہیں تو. جی بالکل, اویئرنیس سے بڑا فرق پڑتا ہے. اور اگر ہر کوئی تھوڑی تھوڑی میئرز لے رہا ہو اس کے بارے میں, کم از کم اپنے ایریا کی حد تک, تو ظاہر ہے کہ سب لوگ مل کے لیں گے. ایسی بیماریاں جو ہر سال آ رہی ہے. جی ہاں, ہر سال آ رہی ہے اور ایک اچھی خاصی تعداد میں قیمتی جانیں لے جاتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے جی. تو جس طرح یہ ہم دیکھتے ہیں کووڈ آیا, اس کی جو ہے وہ مہم چلا دی گئی اویئرنیس کی, ڈفرینٹ جگہوں پہ کیمپس لگائے جاتے ہیں, تو ڈینگی کے حوالے سے بھی ایسی اویئرنیس کیمپ کا انعقاد ہوتا ہے؟
ڈینگی کے حوالے سے ہیلتھ اتھارٹیز بھی اویئرنیس کریٹ کرتی ہیں. پھر پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن لوگوں کو موٹیویٹ کرتا ہے ہاسپٹلس کو کہ وہ اس حوالے سے انتظامات بھی کریں, اور اویئرنیس کے کا سلسلہ بھی ہاسپٹلس کے اندر اسٹینڈیز لگانا اور اس طرح ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ جو میں نے دیکھا ہے ابھی اس دفعہ کہ جو پولیو ورکرز تھے شاید وہی لوگ گھروں میں آ کے چیک بھی کرتے ہیں گھروں کو کہ کہیں پانی تو نہیں کھڑا, اور اس طرح تو کمپین تو چلتی ہے. لیکن مجھے لگتا ہے وہ اس کا اثر بڑا کم ہوتا ہے. ہاں, اگر اثر ہو تو ہاسپٹل نہ بھرے دکھائی دے. ہاں بالکل, ہم نے دنیا بھر میں سب سے بڑی پولیو کیمپین چلا کے ابھی تک پولیو ایریڈیکیٹ نہیں ہوا. نہیں بالکل ایسے. کیا سمجھتے ہیں کہاں پہ کمی آ رہی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ اصل چیز جو ہے وہ سسٹم کو اسٹرانگ کرنا ہے. اگر اوور آل نیشنل سسٹمز مضبوط نہیں ہے تو پھر بیماریاں بھی وہ جو سوشو اکنامک اسٹیٹس آف اے کنٹری ہوتا ہے اس کا پارٹ ہوتی ہیں. تو اس قسم کی بیماریاں تبھی ٹھیک ہوتی ہیں جب پورا نظام ٹھیک ہو جاتا ہے. تو ظاہر ہے کہ اگر وہ ٹھیک نہیں ہوگا تو پھر بیماریوں کے سامنا تو کرنا پڑے گا, پھر ان سے لڑنا پڑے گا. اکبر نیازی ٹیچنگ ہاسپٹل کی اگر میں بات کروں, وہاں کس طرح سے پیشنٹ کو ٹریٹ کیا جا رہا ہے؟ ہمارے پاس ڈینگی کا اسپیسیفائڈ وارڈ ہے. ہم انٹرنل میڈیسن میں ہی ڈینگی کے پیشنٹس دیکھتے ہیں, اور ان پیشنٹس کو مینیج کرنے کے لیے ہم نے پروٹوکولس ڈیوائز کیے ہوئے ہیں جن کی وجہ سے الحمدللہ اب کمپلیکیشنز نہیں ہوتی ہیں. اب بہت کم ایڈمٹڈ پیشنٹس میں کمپلیکیشنز ہوتی ہیں. تقریباً سارے ہی پیشنٹ اچھے ہو کے وہاں سے جاتے ہیں, ٹرینڈ لوگ ہیں. تو سارے ہاسپٹلس کی طرح ہم نے بھی اسپیشل بیڈز اس کے لیے الوکیٹ کیے ہیں, وارڈ کریٹ کیا ہے اور پروٹوکولز بنائے ہیں. جی زبردست ہو گیا. اچھا, اس کی میڈیسن کی اگر بات کی جائے تو جو ہم عام ملیریا یا عام بخار میں جو میڈیسن یوز کرتے ہیں وہی ڈینگی بخار میں بھی وہی میڈیسن استعمال ہوتی ہے, یا اس کا جو علاج یا میڈیسن ہے وہ ڈفرینٹ ہے؟ اس پہ بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے. بریک کے بعد ان ڈیٹیل آپ یہ ہمارے ناظرین کو بتائیے گا کہ جب ہم خود سے نیم حکیم بنے ہوتے ہیں, بخار ہو گیا, ہم نے وہی پیناڈول یا ملیریا کی ٹیبلٹ گھر میں پڑی ہیں وہی کھا لی, یا ڈینگی کا ایک پراپر علاج ہے, اس پہ بات کریں گے. لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں ڈینگی بخار پہ ڈسکشن کی جا رہی ہے. جناب یہ یقیناً خطرناک بخار یہ ہے, خطرناک بیماری ہے. اس کے جو ہے احتیاط اور اس کا علاج جو ہے وہ کس طرح سے ممکن ہو سکتا ہے, یقیناً یہ چیز جاننا, آپ لوگوں کو بتانا, اویئر کرنا, یہ ہماری ذمہ داری, ایک عام فرض ہے ہمارا, اور ہم یقیناً اس فرض کو بخوبی طریقے سے سمجھتے ہوئے انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہیں, ڈاکٹر عثمان ظفر صاحب. ڈاکٹر صاحب, بریک پہ جانے سے پہلے میں نے پوچھا تھا کہ ہم گھر میں خود ہی نیم حکیم بنے ہوتے ہیں, ڈاکٹر بننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہلکا پھلکا بخار ہے یا پھر ملیریا کی کوئی دوائی پڑی ہوئی یا پیناڈول یا اس طرح کی کوئی بھی بخار کی دوائی پڑی ہوتی ہے, تو اگر ہمیں کہیں نہ کہیں ایسے علامات ہمیں محسوس ہوتی ہیں ہم خود ہی اپنا ٹریٹمنٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب تک بات حد سے بڑھ نہ جائے ہم ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتے. ایک تو اس کا بتائیں کہ اگر ہم جلد از جلد ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے, علاج نہیں کروائیں گے, تو ڈینگی بخار کس حد تک خطرناک ثابت ہو سکتا ہے, بڑھ سکتا ہے, اور اس کا جو پراپر ٹریٹمنٹ ہے وہ کیا ہے؟ اچھا, اس میں گزارش یہ ہے کہ ڈینگی کی بعض علامات ایسی ہیں جن میں جو اگر ہوں بخار کے ساتھ, ظاہر ہے کہ بخار کئی وجوہات سے ہو سکتا ہے. لوگ اس کو بغیر کسی علاج کے بھی بہت سارے بخار ایسے ہیں جو ٹھیک ہو جاتے ہیں. ایک الارم کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, سمپل پیراسیٹامول پیناڈول لے کے. ٹھیک ہے. لیکن اگر بخار تیز ہے, اس کے ساتھ سویئر ہیڈ ایک ہے, یا ایجیٹیشن ہے, اریٹیبلٹی ہے, یا وامٹنگ شروع ہو جاتی ہے, یا پیٹ میں تکلیف درد شروع ہو جاتی ہے, تو ایسی صورت میں میرا خیال یہ ہے کہ ڈاکٹر کے پاس فوراً جانا چاہیے, کیونکہ یہ کمپلیکیشنز کا ڈینگی میں آغاز ہو سکتا ہے, خاص طور پہ ڈینگی کے سیزن. دوسری چیز یہ کہ اس بخار کے اندر جو دوا سیف ہے, ہم یعنی اس کی کوئی اسپیسیفک ٹریٹمنٹ تو ہے نہیں, ٹھیک ہے, ہم پین اور بخار ہی کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے پیراسیٹامول ہی ایک ایسی دوا ہے جو یوز ہونی چاہیے. اس کے پیناڈول پیراسیٹامول کے نام سے جو مختلف برانڈز چیزیں آتی ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ فلوئڈس کی انٹیک اچھی ہونی چاہیے, اس میں کسی اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی. اچھا, ڈینگی میں کسی طرح کے, ڈینگی میں کسی اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں بخار اتارنے کے لیے بروفین یا اور جو دوسری پین کلرز ہیں جیسے ڈکلوفینیک اور بروفین اور
اس طرح کی جو پین کلرز ہیں وہ بھی یوز نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ وہ خون کے جو خلیے ہیں، خون جمانے والے پلیٹلیٹس، ان کے ڈس فنکشن کا باعث بنتی ہے. تو پہلے بھی یہ جو آپ نے بروفن کا نام لیا یا یہ پیناڈول جیسے بچوں کے لیے سیرپ فارم میں آتے ہیں، تو مائیں خود ہی گھر میں بچوں کو دے رہی ہوتی ہیں. ہاں، آئی بروفن کے نام سے آتی ہے. ظاہر ہے کہ وہ اس کا ایک ٹریڈ نیم ہے، تو مجھے پتہ نہیں لینا چاہیے کہ نہیں، لیکن یہ کہ یہ یوز نہیں ہونی چاہیے اس بخار کے اندر. اور اس میں صرف پیناڈول، پیراسیٹامول، یہ دوائیں جو ہیں وہ بھی کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ڈاکٹر کے پاس جائیں. جی، ڈاکٹر کے مشورے سے اس کے مشورے سے میڈیسن کا استعمال اور اینٹی بایوٹک کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹھیک. اور خدا رہا یہ جو گھر میں مائیں خود ہی ڈاکٹر بن رہی ہوتی ہیں، اس چیز سے اوائڈ کرنا چاہیے. پراپر کوئی اس کی ویکسینیشن نہیں ہے؟ جی بالکل، اس کی ویکسینیشن ہے. ایک سے دوسری بار بندہ اس بیماری میں مبتلا نہ ہو. ہاں بالکل. یہ وائرس اصل میں اس کی ایک قسم نہیں ہے، 4-5 قسمیں ہیں اس کی. اچھا. اور مختلف قسم کا ایک قسم کا وائرس اگر ہو جائے کسی کو تو عام طور پر اس کو لمبی امیونٹی مل جاتی ہے اس کے اگینسٹ. لیکن ڈینگی کے اگینسٹ اس لیے نہیں ملتی کہ ڈینگی کی 4 قسمیں ہیں تو وہ دوسری قسم کا وائرس اس کو اٹیک کر سکتا ہے. تو ویکسین اس کی موجود ہے. ٹھیک ہے. ویکسینیشن اس کی ہو سکتی ہے، اور عام طور پر ریکمینڈیڈ دنیا کے ان ممالک میں یوز بھی ہوتی ہے جہاں پہ بہت زیادہ یہ وائرس. ہمارے پاکستان میں بھی ہے وائرس کامن ہے، لیکن بعض ممالک میں تو بہت زیادہ کامن ہے جو ایکویٹر کے قریب ہیں، جیسے سری لنکا ہے، ملیشیا، انڈونیشیا ہے، اور ان ممالک میں بنگلہ دیش ہے. تو ان میں تو اس کی جو پریولنس ہے. اسی طرح ساؤتھ امریکہ کے جو ممالک ایکویٹر کے قریب ہیں، جنگلات ہیں جہاں پہ، جیسے برازیل، ارجنٹائن وغیرہ، بہت زیادہ ڈینگی ہوتا ہے وہاں. تو وہاں پہ یہ ویکسینیشن کامنلی یوز بھی ہوتی ہے. ٹھیک. تو یعنی کہ ہمارے جو ناظرین ہیں جو اگر ڈینگی بخار میں مبتلا ہیں وہ ویکسینیشن کروائیں، اور اگر کوئی نہیں بھی مبتلا تو کیا وہ بھی ویکسینیشن کروا سکتے ہیں تاکہ وہ اس بیماری میں آئے؟ ویکسینیشن کروانے کا جو ہے، ویکسینیشن کی اویلیبلٹی ایک بہت بڑا ایشو ہے. اچھا. جی وہ کامنلی اویلیبل. یعنی اگر ہم نے سوچ لیا کہ چلے ویکسینیشن کرواتے ہیں تو ہمیں ویکسین نہیں ملے گی، یہ بھی ایک بڑا پرابلم ہے. تو وہ جو ہے ہو تو سکتی ہے اس کی ویکسینیشن، لیکن اف اٹ از اویلیبل اراؤنڈ. تو حکومتی سطح پہ شارٹ ہے یا اگر ہم پرائیویٹ کسی ہاسپٹل سے؟ نہیں، اس کی بھی انڈیکیشنز ہیں. وہ یہ ہے کہ اگر کسی کو ایک وائرس سے، ایک ٹائپ آف وائرس سے ہو چکا ہے تو آپ دوسرے سے بچانے کے لیے کر سکتے ہیں، لیکن جنرل ویکسینیشن آف دا پاپولیشن از ناٹ ریکمینڈیڈ. اوکے. اچھا، اس کا علاج جو ہے وہ یہ بھی بتائیں، کیونکہ جو لوگ اویئر ہیں انہیں تو پتہ ہے کہ کوئی اتنا اس کا وہ نہیں ہوگا اتنا بڑا پروسیجر، لیکن جو ہمارے دیہی ایریاز میں رہنے والے لوگ ہیں، گاؤں میں رہنے والے کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں لگتا ہے کہ شاید ڈینگی ملیریا کا جو علاج ہے وہ بڑا ایکسپینسو ہو سکتا ہے. جس طرح ہاسپٹل میں اتنے دن آپ کو ایڈمٹ رہنا پڑ جاتا ہے تو یہ خاصا مشکل، یہ ایک مہنگا علاج ہو سکتا ہے. تو یہ ذرا ان کا مائنڈ سیٹ کلیئر کر دیں کہ یہ علاج آیا مہنگا ہے یا آپ کی رینج میں ہے. علاج تو کسی بھی حوالے سے مہنگا نہیں ہے، زندگی سے بڑھ کے کچھ نہیں ہے. ہاں وہ بھی بات صحیح ہے، لیکن یہ کہ علاج میں ویسے بھی اس میں کوئی ایکسپینسو علاج نہیں ہے. اچھا. اس کی کوئی اسپیسیفک لمبی چوڑی دوا نہیں ہے، کوئی اینٹی بایوٹک یوز نہیں ہوتی. عام طور پر پیشنٹس کو داخل اس وقت کیا جاتا ہے جب بظاہر لگ رہا ہو کہ وہ کمپلیکیشنز کا شکار ہونے والے ہیں، تو ان کو انڈر آبزرویشن رکھنے کے لیے اور ان کی فلوئڈ مینجمنٹ کے لیے یا پین مینجمنٹ کے لیے، ان چیزوں کے لیے ہسپتالوں میں داخل کیا جاتا ہے. اس داخلے کے بعد بھی جو ٹریٹمنٹ ہے وہ اس میں دوائیں کوئی اتنی ایکسپینسو یوز نہیں ہوتی، لیکن ظاہر ہے کہ اگر کوئی داخل ہو گیا ہے اور فیسلٹی سرکاری نہیں ہے یا انشورنس پہ نہیں ہے تو پھر اس کو داخلے کے جو چارجز ہیں وہ بیئر کرنے پڑیں گے. لوگ الارم بھی زیادہ ہو جاتے ہیں ڈینگی میں، اور وہ جیسے ہی ڈینگی کا نام آتا ہے تو ویسے ہی وہ ایک دم سے ڈر جاتے ہیں. ہاں، اور کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو پیشنٹ سے دور رہتے ہیں، اس کے قریب نہیں جاتے، جیسے کووڈ. ہاں نہیں، اس طرح نہیں پھیلتا تو مچھر کے ذریعے. ٹھیک ہے. ایک پیشنٹ کے ساتھ آپ بیٹھ جائیں، ساتھ کھانا کھائیں، کچھ نہیں پھیلے گا. ہاں اگر اس کو کوئی مچھر کاٹ لے، مخصوص مچھر جو ڈینگی پھیلاتا ہے، وہ پھر دوسرے مریض کو بھی کاٹ لے تو ہفتے کے بعد اس کو بھی ڈینگی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے اگر تو سمپل ہے اور زیادہ کمپلیکیٹڈ قسم کی علامات نہیں ہیں تو گھر میں علاج ہو سکتا ہے اس کا، اور آپ گھر میں علاج کروا سکتے ہیں. لیکن اگر سویرٹی والے سمٹمز ہوں جن کا میں نے پہلے ذکر کیا تھا تو پھر اس میں پیشنٹ کو ڈرپس وغیرہ لگانا ضروری ہوتا ہے. ڈرپس اس میں یہ ہوتا ہے کہ فلوئڈ اگر انٹرا جسے ہم کہتے ہیں کہ باڈی کے اندر ہی فلوئڈ لاس ہو جاتا ہے، اس کے اندر جو فلوئڈ ہے وہ خون کی نالیوں سے نکل کر جو ارد گرد کے ٹیشوز ہیں ان میں چلا جاتا ہے.
تو اس صورت میں پھر بہت زیادہ فلوئڈ دینے کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ٹھیک ٹھیک. کیسے جو ہے ایک جو کہ ہمارے سیگمنٹ کا یہ کچھ ہی لاسٹ منٹس ہیں تو میں چاہوں گی کہ اوور آل ناظرین کو اویئرنیس کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر جو ہے وہ بتا دیں. احتیاطی تدابیر, ڈائٹ, علاج, ایوری تھنگ. ہاں بالکل. اس میں یہ ہے کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ سب سے بڑی احتیاط اس میں یہ ہے کہ مچھر کی افزائش کو روکا جائے. ٹھیک ہے. جو اس کا کیریئر ہے, ویکٹر ہے, اور اس کے لیے اہم یہ ہے کہ گھر کے ارد گرد جو جن جن جگہوں پہ پانی کھڑا ہوا ہے اس کو ڈرین کر دیا جائے, خاص طور پر گملوں کے اندر یا واٹر کولرز کے اندر یا چھتوں کے اوپر, یا اگر گھر میں کسی جگہ کوئی اوپن میں بالٹیاں پڑی ہوئی ہیں یا ٹائر پڑے ہوئے ہیں یا کوئی برتن پڑے ہوئے ہیں جن میں بارش کا پانی کھڑا ہو جاتا ہے تو ان کو وقتاً فوقتاً دیکھتے رہیں اور اس پانی کو ڈرین کر دیں تاکہ مچھر پیدا نہ ہو. دوسری بات یہ ہے کہ مچھر کا ایکسپوجر کم سے کم ہو. وہ اوقات جن میں مچھر ایکٹیو ہوتا ہے جیسے ارلی مارننگ اور ایوننگ کا ٹائم, تو ان اوقات میں یا تو باہر ضرورت کے بغیر نہ نکلیں, یا پھر اگر نکلنا ہے تو فل سلیوز پہن کے اپنا جسم کا میکسیمم حصہ ڈھک کے اور کسی ماسکیٹو ریپیلنٹ کا استعمال کر کے باہر نکلیں. ڈاکٹر صاحب مچھر آپ کے فیس پہ بھی کاٹ سکتا ہے. انفارچونیٹلی کل مجھے یہاں آنکھ کے قریب کاٹ گیا اور مجھے اتنی ٹینشن ہوئی. فیس پہ تو عام طور پہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے سامنے ہوتا ہے, آپ اسے دور کر لیتے ہیں, لیکن بازوؤں پہ اور اگر آپ نے ہاف سلیو پہنے ہوئے ہیں تو اس میں زیادہ چانس ہوتا ہے. اسی طرح گھروں کی اندر دروازوں کے اوپر جالیاں لگنی چاہیے, کھڑکیوں کے اوپر جالیاں ہونی چاہیے, پھر گھروں کے ارد گرد اسپرے ہونا چاہیے. یہ تو بہت لازمی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت اتنی اہم معلومات, اتنے اہم ٹاپک پہ کہ ناظرین کو اویئر کرنا ضروری تھا. اور ناظرین اس بیماری کی جتنے آپ لاپرواہی کریں گے, دیکھیے بیماری کوئی بھی ہو, جب آپ لاپرواہی کرتے ہیں تو وہ آپ کو موت کے منہ میں لے جاتی ہے. تو زندگی بہت خوبصورت ہے, اس کو یقیناً اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے. تو اپنی صحت کی حفاظت کیجیے, احتیاطی تدابیر جو ہیں یقیناً ان کو فالو کرنا جو ہے ہمارے لیے ہی فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے. بریک کی جانے پڑنا, بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی ہمارا بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے ناظرین, کیونکہ ہم پاکستان میں دیکھتے ہیں تو ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. اور اسی طرح ایک ٹیلنٹ آج ہمیں شو میں جوائن کرے گا, وہ کون ہوں گے ہم آپ کو بتائیں گے, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ہمارا ٹاپک جو بریک پہ جانے سے پہلے میں نے آپ کو کہا تھا کہ پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, اسی طرح ایک ٹیلنٹ آج ہمارے ساتھ اس شو میں موجود ہے. ناظرین اگر ہم اپنے ملک پاکستان کو دیکھتے ہیں تو یقیناً یہاں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے, بہت ٹیلنٹڈ لوگ موجود ہیں. بڑوں کی تو ہم بات کرتے رہتے ہیں, لیکن جب ایک چھوٹا بچہ ایسے کارنامے سر انجام دے تب انسانی عقل تھوڑی سی حیران پریشان ہوتی ہے. ایک جملہ تو آپ سنتے ہی رہتے ہوں گے نا, ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ میں چھوٹا سا ایک بچہ ہوں اور کام کروں گا بڑے بڑے. تو جناب یہ ایک چھوٹا سا ہی بچہ ہے اور بڑے بڑے کارنامے سر انجام دے رہے, اور بڑی خوشی کی بات ہوتی ہے جب آپ اپنے ملک پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ. تو یقیناً ایسے لوگوں کو, ایسے بچوں کو, ایسے پیرنٹس کو جو ہے وہ اپریشیٹ کرنا چاہیے. تو جناب اسی طرح ہمارے ساتھ ایک چھوٹا سا ننھا منھا سا بچہ ہے, اس کا تعارف کروائیں گے, لیکن اس سے پہلے ایک لوپ تیار کیا ہماری ٹیم نے, وہ دیکھتے ہیں, پھر اس بچے کی طرف آپ کو لے کے چلیں گے. جی پلے کیجیے. جی ناظرین, آج یہ ہیرو, یہ ننھا منھا بچہ آج ہمارے درمیان موجود ہے, جناب محمد عیسیٰ خان قصوری. السلام علیکم, گڈ مارننگ, ہاؤ آر یو؟ گڈ. جناب ان کے ساتھ اگلے ہمارے مہمان جو کہ ان کے فادر بھی ہیں اور ان کے کوچ بھی ہیں ہمارے درمیان ہے. جی شہراز محمد خان قصوری. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ, وقت دیا آپ نے. بیٹا سب سے پہلے تو مجھے یہ بتاؤ, آپ کی عمر کیا ہے؟ واٹس یور ایج؟ 8 ایئرس. اوہ, تو یہ ریسلنگ کا شوق کیسے آیا اتنی چھوٹی سی عمر سے؟ یس, آپ مجھے بتائیں ذرا. جی جی, یہ بس شروع سے بچپن سے ویری ایتھلیٹک تھا. ویری ایتھلیٹک کڈ. تو 8 ایئرس بہت چھوٹا بچہ اور ایک دم سے اتنے بڑے شوق. جی جی, ماشاء اللہ اس نے ریسلنگ اسٹارٹ کی ایٹ ایج آف 5 پہ اسٹارٹ کی, اور 5 ایئرس سے. 5 ایئرس پہ. 5 ایئرس میں اسٹارٹ کی, اور شروع میں یہ بیسکلی اپنے بھائی سے بال لڑتا تھا. اچھا, ابھی بھی لڑتے ہیں. تو وہاں سے لگا کیونکہ فادر کو لگا کہ یہ جو ہے ریسلنگ میں جا سکتے ہیں, کیونکہ 5 سال کی عمر میں اپنے بھائی سے بال لڑتے تھے. جی, تو بس اپنے بھائی سے بال لڑتا ہے, اور بھائی اس کا مشکل سے 1 سال چھوٹا ہے اس سے. اچھا, 1.5 ایئر کا فرق ہے. تو یو نو ویری کلوز, تو آبویسلی دے فائٹ, اور ابھی بھی اس کا مین ٹریننگ پارٹنر وہی ہے. تو یو نو دیٹس ون تھنگ. اینڈ پلس آئی واز ریسلر مائی سیلف, اور میرا بس ایک ڈریم تھا کہ اولمپکس میں جایا جائے پاکستان کو. یو نو بٹ دین آبویسلی تھنگز ڈڈنٹ ورک آؤٹ, یو نو سیٹل ڈاؤن. تو پھر یہ ہے کہ میں نے کہا کہ اپنا ڈریم جو ہے بچوں سے
you know, इनको मैं इंट्रोड्यूस करूँ स्पोर्ट को, एंड if they like it, never मैंने फोर्स नहीं किया इन पे, मैंने कहा if they like it then you know they can go for it. फोर्सफुली कुछ हो भी नहीं सकता. हाँ जी. ठीक है, अगर माँ बाप की ड्रीम है कुछ बच्चा बने, लेकिन अगर फोर्सफुली करते हैं और बच्चा वो उसमें वो एबिलिटीज नहीं है, देन पॉसिबल नहीं होता है. Exactly. एज अ फादर क्या फीलिंग है जब आपको लगा कि आपका ड्रीम आपका बच्चा पूरा करने जा रहा है और इतनी कम उम्र में? बस जब मैंने इसको फर्स्ट टूर्नामेंट डाला तो उसमें मैंने देखा कि इसमें पोटेंशियल था, ये जाते ही इसने जाके दाव मार दिया और यहाँ डबल लेग मार के बच्चे को गिरा दिया. तो मैंने कहा कि यार देखो बच्चे ने 2 महीने की ट्रेनिंग की है, लेकिन 2 महीने की ट्रेनिंग में ही इज शोइंग समथिंग. तो मैंने देखा कि इसमें पोटेंशियल है और मैंने कहा कि ये ऐसा नहीं है कि ही लाइक्स इट. एक होता है ना कि कुछ बच्चे हम उनको लाइमलाइट में डालें तो वो जाके प्रेशर में आ जाते हैं. ये बच्चा प्रेशर नहीं लेता. तो सबसे अच्छी बात इसकी ये खूबी है, यही लाइक्स है. तो मेरे ख्याल से इसकी हमारे से और ये अपने दादा से. अच्छा, एज अ कोच आप क्या इसमें देख रहे हैं ईसा में कि कुछ डिफरेंट है? डिफरेंट इसमें यही है कि नर्व्स ऑफ स्टील आप कह लें कि बड़े लेवल में जाके और जब इतने लोग देख रहे हों, प्रैक्टिस में परफॉर्म करना अलग चीज़ है. yes. लेकिन आप एक टूर्नामेंट परफॉर्म कर रहे हैं और ऑडियंस देख रही है और प्रेशर है, कोचेस चिल्ला रहे हैं, बच्चे थोड़ा नर्वस हो जाते हैं, डर जाते हैं. हर कोई, ये नहीं कि हम भी अगर जाएंगे तो हम भी नर्वस हो जाते हैं, तो एवरीबडी. तो लेकिन एक प्रेशर होता है मैच में जाने का ना, प्रेशर होता है परफॉर्म करने का. लेकिन दिस किड ये प्रेशर नहीं लेता. तो ये इसमें एक नेचुरल खूबी है, ये जाता है और बस परफॉर्म करता है. और बिल्कुल इसमें आप कह लेना कि और जीतने के बाद भी ये ना कि मतलब कि एक्सप्रेशन लेस है, लेकिन अंदर से इसमें पैशन होते हैं. जितनी भी एक्सप्रेशन है वो मैच में फील नहीं करवाता. जी हाँ जी, मैच में दिखाता है. मैच में दिखाता है कि कितना जो मुझे प्रेशर है. इसका मुझे ये बताओ, व्हाट इज योर फेवरेट रेसलर? जॉर्डन बरो. अच्छा, आपको क्या ऐसे जो है वो ऐसा कोच में देखूं तो अदर बच्चों में और ऐसा कुछ जो है वो सिखाने में कुछ डिफ़िकल्टी या कुछ आसानी जो है वो नज़र आई हो? नहीं, ईसा तो मैं समझता हूँ कि ही इज़ अपनी क्लास में नंबर 1 ही है. ओह वाह. तो बेसिकली ये वी लिव इन कैलिफोर्निया, तो अपनी ही इज़ इन 2nd ग्रेड में. हाँ जी, 2nd ग्रेड में. और क्लास में भी इसकी टीचर बहुत तारीफ करती हैं कि माशाल्लाह बच्चा बहुत जल्दी पिक करता है. मैथमेटिक्स में बहुत अच्छा है और इस साल ऑनर रोल लिया, यानी कि अपनी क्लास में टॉप है ये. जी हाँ. तो गेम में भी और स्टडी में भी नंबर 1. हाँ जी. और गेम में तो ऑब्वियसली आई एम द कोचिंग और स्टडीज में माँ का क्रेडिट जाता है. अच्छा. हाँ जी, क्योंकि माँ ने बहुत मेहनत की. माँ बाप दोनों मिलके चल रहे हैं, पढ़ाई में वालिदा और खेल में बाप साथ है. ज़बरदस्त, क्या बात है. अच्छा, इसके अलावा अगर देखा जाए तो बच्चा जो है जैसे आपने कहा नर्वस हो जाते हैं, लेकिन इस उम्र में जब हम एक रेसलिंग की बात करते हैं तो एक ऐसी गेम है आपको चोट भी लग सकती है. तो कभी इसने बताया हो कि मुझे पेन हो रहा है या इस तरह हर्ट हुआ हूँ मैं? जी. तो असल में इससे रेसलिंग इज कॉम्बैट स्पोर्ट, तो चोट तो लगती रहती हैं. तो बेसिकली ना सिर्फ गेम ऐसी है ना. हाँ, गेम ही ऐसी है. तो ये नहीं कि सिर्फ टूर्नामेंट में, प्रैक्टिस में भी चोट लगती है. तो हमारा एज ए पेरेंट तो ये होता है कि भाई वहाँ पे बाप भी आ जाता है ना, एक सॉफ्ट कॉर्नर भी आ जाता है, मेरे बच्चे का दर्द हो रहा है. बिल्कुल ऐसा ही है. तो लेकिन रेसलिंग इज अ गेम के इट्स मोर ऑफ अ मेंटल गेम देन फिजिकल. तो लोग कहते हैं कि रेसलिंग में ज़्यादातर फिजिकल एस्पेक्ट, इट्स मेंटल एस्पेक्ट्स मोर. तो आप कह लें कि मेंटल इज 60-70%, फिजिकल इज 30%. इट्स ऑल इन द माइंड. जी हाँ जी. तो अगर आप रेसलिंग मैच से पहले ही गिव अप कर जाएंगे तो ऑब्वियसली परफॉर्म नहीं कर सकेंगे. यानी कि शायद सब इसमें आपने अपने आप को फिजिकली नहीं मेंटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, यानी कि ये अब आपके कोच पे डिपेंड करता है कि वो आपको सही गाइड कर रहा है या फिर गलत. बिल्कुल सही. तो इस छोटे से बच्चे की कामयाबी के पीछे हम कह सकते हैं कि एक बाप का तो हौसला, एक एप्रिसिएशन है ये, लेकिन एज अ कोच स्ट्रगल ज़्यादा है. बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, क्योंकि आप कह लें कि शुरू दिनों में ऑब्वियसली ही इज़ 8 years old, तो बाय द टाइम ही इज़ 18 तो ऑब्वियसली ही इज़ गोना लीप्स एंड बियॉन्ड, बहुत ज़्यादा आगे जाएगा. लेकिन यह है कि इनिशियल स्टेजेस में कोचिंग इसको हर रोज़ डेली करनी पड़ती है. अच्छा. डेली कोचिंग होती है और एटलीस्ट 1-2 hours एवरी डे प्रैक्टिस होती है. और उसके अलावा जो इसकी डाइट पे बहुत काम होता है, टेक्निक्स एंड देन लाइव प्रैक्टिस. तो चोटों का ये होता है कि फॉर एग्जांपल एक बड़ा टूर्नामेंट आ रहा है, बच्चे ने पूरे साल प्रैक्टिस की है और अगर टूर्नामेंट से पहले अगर इंजर हो गया तो फिर ऑब्वियसली ही कांट प्ले. तो एक ये बड़ा मेजर इशू होता है. तो इसलिए हम कोशिश करते हैं कि इसको फिर कहते हैं कि टूर्नामेंट से एटलीस्ट 2 weeks पहले ना डोंट गो फॉर 100%, टेक इट लाइट, ईजी, सिर्फ स्किल्स पे काम करें. तो ये भी एक एस्पेक्ट होता है ट्रेनिंग का. तो लॉट ऑफ थिंग्स आर इन्वॉल्व. और फिर टूर्नामेंट के दौरान फॉर एग्जांपल लास्ट इस साल जून में स्टेट चैंपियनशिप के दौरान सेमीफाइनल में इसको इंजरी हो गई थी.
तो सेमीफाइनल में इसका ये नेक मसल पुल हो गया और तो ऑब्वियसली जब आपको इंजरी हो जाए तो आपका कॉन्फिडेंस थोड़ा सा नीचे आ जाता है। हाँ जी, तो उम्र भी ऐसी उम्र भी है, ऐसी है, बच्चा हाँ थोड़ा सा, हाँ। हाँ। तो फाइनल गेम थी, तो फाइनल में ये ऑब्वियसली वाज नॉट 100%। तो मैंने कहा बेटा आपने क्विट नहीं करना, आपने जाकर फाइट करनी है। ठीक है। और वही हुआ कि फाइनल में इसको इंजरी हुई और इसको दोबारा से पेन फील हो रहा था। हाँ। तो ये रोता हुआ आया मेरे पास के, और मेन हेड कोच जो था, रेफरी था, उसने कहा कि ओके वी विल कैंसिल द मैच ना। तो मैंने कहा कि नहीं आप कैंसिल ना करें, क्योंकि आज अगर ये क्विट करेगा तो ये ज़िंदगी में हमेशा क्विट करेगा। यस। तो इससे आपने क्विट नहीं करने देना। मैं इसका बाबू, मैं जानता हूँ उसको इंजरी को खास नहीं हुई, ये बेसिकली मेंटल है, मेंटल एस्पेक्ट है। या तो उसने बहुत प्रेशर डाला मेरे ऊपर कि इस तरह हुआ है। मैंने कहा नो, आई नो, आई एम दैट फादर, आई नो, आई कैन गारंटी यू। ये उम्र है, अगर अभी से ये ट्रेन कर दिया, तकलीफ से लड़ना सिखा दिया, बर्दाश्त करना, देन ये आगे बढ़ सकेंगे। वरना वो एक डर नहीं, हल्की सी कोई पेन हुई है तो बस वहीं पे बैठ क्विट कर दे। तो वो फाइट किया, बच्चे ने एंड तक फाइट किया और फाइनल मैच जो मेरे ख्याल 4 पॉइंट से हार गया था, लेकिन इट वाज वेरी क्लोज और ही वाज प्राउड हिमसेल्फ, आई वाज प्राउड ऑफ हिम कि भाई देखें इस बच्चे ने क्विट नहीं किया। सर्वाइव करना, मतलब वहाँ से आपने क्विट नहीं किया, ये आपकी सबसे बड़ी जीत है। सबसे बड़ी अगर आप बिना खेले वहाँ से निकल जाते तो फिर हारती, लेकिन आप तकलीफ में हैं, उसके बावजूद आप खेल रहे हैं तो कामयाब। हाँ, बाकी तो चलती रहती है, पॉइंट्स ऊपर नीचे तो होते। मैंने इसको पहले से मैंने कहा देखो बेटा, यू गिव 100%, यस, एंड आप ये इट्स नॉट अबाउट विनिंग, इट्स अबाउट के यू गो देयर एंड यू गिव 100%। अगर 100% नहीं दोगे तब मेरी शिकायत होगी आपसे, लेकिन 100% दोगे तो ऑब्वियसली आई हैव नो वरीज, एंड आपने फिर भी सेकंड आपने आना ही आना है, तो डोंट वरी अबाउट इट। अच्छा श्रेया सर, मुझे बताएं कि हम वैसे नॉर्मल बच्चों को देखते हैं, 5, 7 साल, 8 साल का बच्चा, वो तो मुश्किल से बात मान रहा होता है। जी जी। लेकिन इतनी बड़ी गेम, रेसलिंग के गेम, और इतनी बड़ी जिम्मेदारी एज अ फादर, एज अ कोच, तो कैसे इसको जो है ना वो ट्रीट करते हैं और संभालते हैं? क्योंकि ये उम्र तो बच्चे के खेलने कूदने की, जिद करने की, शरारतें करने वाली होती है, लेकिन एक सीरियस गेम में आ जाना, असल में ये इसको क्रेडिट जाता है सारा। इसको क्रेडिट जाता है क्योंकि शरारतें भी बहुत करता है। अच्छा। हाँ, और हमने घर में मैट भी लिया हुआ है, तो बकायदा ये क्लब में भी जाता है, रेसलिंग यूथ रेसलिंग क्लब है, इसमें ये हफ्ते से 3 या 4 बार जाता है। और फिर हमने खुद घर में मैट लिए हैं जो कि मैं उसमें इसको एक्स्ट्रा प्रैक्टिस कराता हूँ। तो लेकिन चीज़ ये है कि प्रैक्टिस के दौरान भी ये मतलब कि अपनी शरारतें करता है, और कभी भाई को लगा देगा 1-2, और आगे पीछे टाइम ज़ाया करता है। तो इसको मैं कहता हूँ बेटा, सबसे ज़्यादा अगर आप नहीं करोगे तो फिर जब हारोगे तो तकलीफ आपको ही होनी है। तो मैंने कहा कि यू लाइक टू विन, ही लव्स टू विन, ही लव्स टू विन, एंड ही इज़ वेरी कम्पेटिटिव। क्लास में भी, स्कूल में भी जब जाता है तो कहता है कि टेस्ट में मैंने नंबर 1 आना है। एक पैशन है, मैथमेटिक्स में मैंने नंबर 1 आना है, इंग्लिश में मैंने नंबर 1 आना है, ठीक है ना। तो हिस्ट्री, तो बेसिकली उसी तरह रेसलिंग में जब ये ही वांट्स टू कम, ये मेरी तरफ से नहीं है, ये इसके इनबिल्ट है, गॉड गिफ्टेड, इनबिल्ट है। यस। अच्छा, जहाँ पे इन्हें शौक है, पसंद है नंबर 1 रहने का, हमेशा जीतने का, कि वहीं पे थोड़ी क्या आप मेंटली तौर पे इस तरह से कोचिंग करते हैं कि देखिए हार जीत, जहाँ जीतते हैं वहाँ हार भी सकते हैं। जी जी। तो आप में इतना हौसला होना चाहिए कि आप उस हार को भी तस्लीम कर सको, क्योंकि अभी बच्चा है, अभी से इसे जब तक आप गाइड नहीं करेंगे आगे बढ़ के मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो इस लिहाज से आप कैसे इसे कवर करते हैं? जी बिल्कुल, वो भी मेंटल एस्पेक्ट है। मेंटल एस्पेक्ट है कि भाई इट्स नॉट अबाउट, मैंने बताया आपको, विनिंग इज नॉट एवरीथिंग, इट्स अबाउट इट्स नॉट द डेस्टिनेशन, इज द जर्नी। तो डेस्टिनेशन में तो आप पहुंचना ही आपने, लेकिन एंजॉय द जर्नी, enjoy the journey, और that is the main thing। तो ये चीज़ ये कि अभी तो ये इनिशियल स्टेजेस है ना, तो आगे जाके जब ये 18+ होंगे, सीनियर लेवल पे आएंगे और वर्ल्ड चैंपियनशिप, ओलंपिक में जाएंगे, तो ये सारी स्किल्स उसको काम आएंगी, उसको काम आएंगी। तो अभी ये मेहनत करेंगे तो उसके फल उसको काटेंगे। तो अभी ये है कि इस वक्त हार रहा है तो मैंने कहा कि डोंट वरी अबाउट इट, इट्स ऑल प्रैक्टिस। इसको मेंटली मैंने तैयार किया हुआ है कि हार्ड इट्स पार्ट ऑफ लाइफ, टेक लर्न फ्रॉम योर लॉसेस। तो अगर आपने लूज किया तो उसको देखो क्या हुआ, इसको टेप दिखाता हूँ मैं दोबारा से, कहीं ना कहीं आपने क्या गलती की है उसको आप रिपीट नहीं करो। हाँ ठीक। अच्छा जैसा मज़ीद जानते, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद और इंटरेस्टिंग चीज़ें नाज़रीन जानेंगे हम अपने इस छोटे हीरो के बारे में कि ईसा ने और वो कौन कौन से कारनामे सर अंजाम दिए हैं, कौन कौन से जो है वो मेडल्स जो हैं वो ईसा ने जीते, इस पर बात की जाएगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात कर रहे हैं एक
बड़े कारनामे की, और वो बड़ा कारनामा सर अंजाम देने वाला एक छोटा हीरो, एक छोटा सा बच्चा है जो आज हमारे साथ मौजूद है, जो अमेरिका से माशाल्लाह से रेसलिंग का टाइटल जीत कर आया है। अच्छा, हम ये छोटा बच्चा जो है वो सिर्फ एक टाइटल जीत कर नहीं आया, एक रेसलिंग नहीं, एक मैच नहीं जीत कर आया, बल्कि अपने मुल्क पाकिस्तान का नाम उसने रोशन किया है। तो स्पेशली जो वालिदैन इस वक्त देख रहे हैं, जो बच्चे देख रहे हैं, ये उनके लिए एक बहुत बड़ी मोटिवेशन है कि अगर ये बच्चा कर सकता है तो आपका बच्चा क्यों नहीं कर सकता। और देखें, अल्लाह पाक ने हर बच्चे में कोई ना कोई सलाहियत रखी है। जैसे हम उनके वालिद साहब से बात करें जो कि उनके कोच भी हैं, कि ये सलाहियत बच्चे के अंदर कुदरती तौर पे बाय बर्थ थी, बस उन्होंने पहचाना उसको और उसे पॉलिश किया और आप लोगों के सामने लेकर आए। इसी तरह से हर बच्चे के अंदर कोई ना कोई ऐसा टैलेंट, ऐसी सलाहियत ज़रूर मौजूद होती है, बस उसके जो पेरेंट्स हैं या उसके जो टीचर्स हैं उन्होंने उसे पहचानना होता है। तो यही चीज़ हम आप लोगों के सामने रख रहे हैं कि हर इंसान जो है वो जीत सकता है, टैलेंट पाकिस्तान में मौजूद है। ईसा खान साहब छोटा हीरो हमारे साथ मौजूद है। ईसा, टेल मी, व्हाट डू यू लाइक टू ईट? योर फेवरेट फूड? गोश्त। गोश्त गोश्त। अच्छा, इसके अलावा एनी वेजिटेबल, सब्जियां वगैरह? मीट, राइस। राइस, सब्जी है, एनी वेजिटेबल? He गोश्त। likes carrots. Carrots, oh. Carrots खाता है, milk. अच्छा, दूध पीते हो? शौक से पीते हो? छोटे बच्चे तो दूध पीते ही नहीं, वो कहते हैं हमें पसंद नहीं है। अच्छा, बड़े होके क्या बनोगे जब आप बड़े हो जाओगे? अभी तो आप छोटे हो ना। I want to represent Pakistan in the Olympics. वाओ, क्या बात है भाई, बड़े होकर भी हाँ, ये पाकिस्तान को प्रेजेंट करेगा इन ओलंपिक्स इंशाल्लाह। ये बच्चे के अंदर ये जो है वो लगन होनी चाहिए। अच्छा, इसके बाद चूँकि आप तो अमेरिका में रहते हो ना, पाकिस्तान में रहोगे आके फिर जब बड़े हीरो बन जाओगे? अभी तो छोटे हीरो हो ना। यस, पाकिस्तान वापस आऊँगा। अच्छा शरा साहब, मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह से जिस तरह आपका बच्चा है, पाकिस्तान की अगर हम बात करते हैं, ऐसे बहुत सारे टैलेंटेड बच्चे मौजूद हैं, लेकिन मैं स्टार्ट का आपका पॉइंट यहाँ पे मैं चाहूँगी कि आप उसको ज़रा मज़ीद हमारे पे जो पेरेंट्स इस वक्त देख रहे हैं उनके लिए हाईलाइट करें कि ऐसा टैलेंट हमारे पाकिस्तान में मौजूद है जो कि अगर उन्हें सपोर्ट किया जाए, उन्हें मोटिवेट किया जाए, गाइड किया जाए कि जैसे यहाँ पे फिज़िकली नहीं मेंटली स्ट्रांग होना ज़रूरी है, और उनके अंदर अगर ऐसी कोई एबिलिटी मौजूद है तो उसे पॉलिश किया जाए, ऐसी फैसिलिटीज़ जो है वो प्रोवाइड की जाएँ, तो यकीनन ईसा जैसे और बहुत सारे टैलेंट निकल सकते हैं। तो इस लिहाज से आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, देखें जी, हमसे मेन चीज़ होती है कि एक कैरेक्टर होता है नेशन का ना। तो अगर आप देखें कि बाकी मुल्क भी हैं, पाकिस्तान एक अपकमिंग कंट्री है, लेकिन बाकी मुल्क भी हैं जहाँ पे रेसलिंग हो रही है इस वक्त, और वहाँ पे काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ हैं लोगों के लिए। फॉर एग्जांपल हमारा पड़ोसी मुल्क इंडिया देख लें, कि वहाँ पे इस वक्त बहुत ज़्यादा पैसा सरमाया डाल रहे हैं रेसलिंग में। तो अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में सिर्फ क्रिकेट पे डाला जाता है पैसा, और क्रिकेट पे सारे वसाइल जा रहे हैं, और लेकिन बाकी स्पोर्ट्स एक ही गेम पे फोकस किया है। जी, बाकी स्पोर्ट्स सफ़र कर रहे हैं। तो अगर आप देखें कि अगर रेसलिंग पे थोड़ा और पैसा डालें और थोड़ा इन्वेस्टमेंट करें, बाहर से कोचेस लेके आएँ, और प्रॉपर एकेडमी बनाए रेसलिंग की, तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान में भी टैलेंट है बहुत। ठीक है, तो अगर आप देखें बड़े शहर हमारे गुजरांवाला, लाहौर, मुल्तान, पेशावर, ये मेन हैं इलाके जहाँ पे रेसलिंग हो रही है इसमें। बिल्कुल ऐसे। लेकिन अगर इस्लामाबाद में किसी बच्चे ने रेसलिंग करनी है तो यहाँ पे तो इसके बच्चे भी नहीं हैं, इसको पार्टनर्स भी नहीं मिलेंगे। तो ये बाकी कराची में भी ऐसा ही है, कराची में भी ऐसा कोई रेसलर्स नहीं है, प्रोड्यूस नहीं करता। तो सिर्फ हमारे मुल्क में सिर्फ 4-5 शहर ही हैं जहाँ पे रेसलिंग हो रही है ऐसे। तो यहाँ तो आप उन शहरों में चले जाएं यहाँ पर कोई और स्पोर्ट पकड़ लें। तो अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका में ये है कि हर कॉलेज स्कूल में मिडिल स्कूल से रेसलिंग स्टार्ट हो जाती है, और मिडिल स्कूल से पहले अगर किसी वालिदैन ने अपने बच्चों को डालना है तो क्लब होते हैं। अच्छा, ये एक अच्छा पॉइंट है। अगर यही जिस तरह पहले हम देखें तो अब तो बहुत कम ये चीज़ें हो चुकी हैं कि हर स्कूल कॉलेज के अंदर इस तरह डिफरेंट स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ हुआ करती थी। बच्चे को अब जो बच्चे को पसंद है वो उस गेम में पार्टिसिपेट कर सकता था। अब तो ये बहुत कम ये चीज़ें हो गई हैं। तो ये स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी लेवल पे ये चीज़ें इसको दोबारा से रिपीट करने की, हमें रिवाइज करने की ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत। और सिर्फ कॉलेज पे नहीं, इनको आप मिडिल स्कूल से स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस बच्चे ने 5 साल
साल में स्टार्ट की और anybody who wants to be 5 on साल, the ये एक यकीनन अगर जो सुनने वाले जिनके घर में 5 साल के बच्चे हैं वो हैरान होते होंगे कि 5 साल के बच्चे तो सही से या तो इतना समझदार नहीं होता कि वो चीज़ों को पिक कर सके, और रेसलिंग में तो आपको बहुत सारे पॉइंट्स फॉलो करने पड़ते हैं। तो आप देखें कि अमेरिका में यूथ रेसलिंग क्लब बने हुए हैं जहाँ पे सर्टिफाइड कोचेज हैं जो कि यूथ को सिखाते हैं, ठीक है, और मतलब कि कहना मतलब ये है कि वो इतना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करते हैं और अपना इतना यूथ पे काम करते हैं, उनको पता है कि यही बच्चे कल को जाके अमेरिका का नाम रोशन करें। तो यू नो वी शुड टेक, और हम कहते हैं अभी तो बच्चा है, बड़ा होगा तो सीख जाएगा। जी हाँ, तो वी शुड टेक एडवाइस फ्रॉम अमेरिका, एंड आई थिंक उनका सिस्टम दे शुड बी गिविंग अ लॉट ऑफ क्रेडिट कि जिस तरह उन्होंने अपने बच्चों पर इन्वेस्ट किया है अमेरिका में, और जिस तरह उन्होंने बेहतरीन टैलेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं। और आप देखें कि इस वक्त भी टॉप रेसलर्स दुनिया के सारे अमेरिकन, दे ऑल अमेरिकन रेसलर्स। अगर हम डाइट की बात करें तो जब हम पाकिस्तान में देखते हैं किसी भी गेम को देखते हैं तो हम अपनी डाइट पे फोकस नहीं करते। तो अगर स्पेसिफिक मैं रेसलिंग की बात करूँ और अपने पाकिस्तान में रहने वाले जो हम हैं खाने पे बिल्कुल फोकस नहीं देते, या तो बहुत ज़्यादा खाना शुरू कर देते हैं या बहुत ही कम खा रहे होते हैं, तो इस गेम में आने के लिए रेसलिंग में जो आ रहा है उसको किस तरह का जो फूड है या डाइट है वो लेना चाहिए? तो रेसलिंग में यू नो इट्स अ वेरी इंटेंस स्पोर्ट, और इसमें यह है कि ऑब्वियसली फिजिकल स्पोर्ट, तो डाइट आपको एक फुल कॉम्प्रिहेंसिव डाइट चाहिए होती है। तो इसमें यह नहीं है कि सिर्फ आप सिर्फ प्रोटीन खा रहे हैं, यू हैव टू ईट कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, वेजिटेबल्स, मिल्क, एंड यू नो अ वेरी डाइट कॉम्प्रिहेंसिव डाइट चाहिए आपको। तो मैं इसका डाइट प्लान खुद बनाता हूँ और इसको मेक श्योर करता हूँ कि ये दिन में यू नो सारी चीज़ें खाएँ, और मैचेस के दौरान कुछ और चाहिए होता है, मैचेस के बाद कुछ और चाहिए होता है, और फॉर एग्जांपल मैचेस हो रहे हैं और उसके दरमियान आपको एनर्जी मेंटेन करने के लिए कुछ और चाहिए। तो यू नो ओनली द कोचेस नो कि भी क्या देना है बच्चे को ना। तो कहना मतलब ये है कि ये एक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। हमारे रेसलर्स हैं, मतलब भाई मेरा एक दोस्त है जो पेशावर में रेसलिंग करता है, और वो बच्चे को मुझसे उसने पूछा जी कि मैं मैचेस के दौरान आई फील वेरी लो एनर्जी ना, तो मैं क्या करूँ। मैंने उसको बताया कि बेटा आप इस तरह जो है ना ये खाओ और ये चीज़ें लो। तो मतलब कि यहाँ पे गाइडेंस नहीं है सच। और मेरा अपना बेसिकली आइडिया भी यही है कि आफ्टर अ कपल ऑफ इयर्स मैं पाकिस्तान में एक रेसलिंग अकेडमी बनाऊँ जिसमें मैं इस्लामाबाद में बनाऊँ। बहुत अच्छा स्टेप है, क्योंकि अगर आप देखें जैसे पिछले ओलंपिक्स गेम्स हुए हैं, डिफरेंट ममालिक ने जो है वो टाइटल अपने नाम किए, लेकिन पाकिस्तान में इसका रुझान या इस तरह के टाइटल जैसे ईसा ने अपने नाम ये माशाल्लाह से टाइटल किया, सर ये बहुत कम केसेस मिल रहे। वजह अकेडमीज ना होना, अवेयरनेस ना होना, प्रॉपर कोई कोच नहीं है यहाँ पे। बिल्कुल, और मैं चाहता हूँ कि रेसलिंग अकेडमी बनाऊँ जिसमें मैं प्रॉपर कोचेस हायर करूँ, और अगर बाहर से भी लाने तो इंटरनेशनल कोचेस लाऊँ, और इनको बेहतरीन बच्चों को, यहाँ के बच्चों को एक अपॉर्चुनिटी मिले कि भाई अगर उन्होंने भी रेसलिंग में आना तो वो कैसे आ सकते हैं। अनफॉर्चुनेटली इस वक्त इस्लामाबाद में किसी बच्चे ने रेसलिंग करनी है तो देयर इज एब्सोल्युटली नथिंग, खासतौर पर इस एज ग्रुप में। इस एज ग्रुप में कुछ भी नहीं है। तो अभी हम गए भी यहाँ पे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में, वहाँ पे जाके देखा तो एक फटा पुराना सा मैट पड़ा हुआ है। ओह माय गॉड। और सारे जो बच्चे हैं वो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का ये हाल है, तो बाकी एकेडमीज तो बाकी क्या हाल होगा। क्या होगा जी हाँ, और पूरे मतलब कि आप इस्लामाबाद में एक ही मैट है और वो भी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में। ओह माय गॉड। जी, और उसकी भी हालत काफ़ी खस्ता है। तो ये नहीं कि गवर्नमेंट को चाहिए कि कुछ इन्वेस्ट करें इन बच्चों पे, यही हमारा नाम लेके जाएंगे। आप देखेंगे अभी एशियन गेम्स हुई हैं और उसमें पाकिस्तान ने ऐसे रेसलिंग में कोई टाइटल हासिल नहीं किया, और ओलंपिक्स में एग्जैक्टली एक सोचने की बात है ना। जी हाँ, और रेसलिंग में जो मैं समझता हूँ कि जो हमारे रेसलर्स हैं वो कॉमनवेल्थ गेम्स तक तो मेडल ले लेते हैं, लेकिन कॉमनवेल्थ गेम्स में कोई कंपटीशन नहीं है। उसमें सिर्फ 3 मुल्क हैं, एक है कनाडा, एक है इंडिया, दूसरा पाकिस्तान। ये 3 मुल्क हैं, तो उसमें पाकिस्तान मेडल ले लेता है, लेकिन जब आती है एशियन गेम्स की तो उसमें इनको थर्ड प्लेस भी, दे डोंट इवन गेट थर्ड प्लेस। और फिर ओलंपिक्स में होता है ये है कि शायद हमारे नाज़रीन को पता नहीं है, लेकिन ओलंपिक्स में आप सिर्फ ऐसे नहीं आ सकते, यू हैव टू क्वालिफाई फॉर द ओलंपिक्स। जिस तरह फुटबॉल में आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, उसी तरह रेसलिंग में आपको क्वालिफाई करना पड़ता है। सो इन एवरी वेट क्लास देयर आर ओनली अबाउट 24 रेसलर्स। हाँ जी, पूरी दुनिया से। तो ओनली द टॉप रेसलर्स फ्रॉम द कॉन्टिनेंट, एवरी कॉन्टिनेंट मेक इट टू द ओलंपिक्स। तो उस तरह होता है कि एशियन गेम्स होती है, एशियन गेम में अगर जो पहले 4 या 5 रेसलर हैं वो क्वालिफाई कर जाते हैं। अच्छा। हमारे रेसलर्स अनफॉर्चुनेटली 1960 से किसी रेसलर ने क्वालिफाई नहीं किया। जी जी, और अगर किया मेरे ख्याल 88 में एक हमारे रेसलर थे, लेकिन वो भी ब्रॉन्ज भी नहीं ले जा सके, मतलब कि यू कुडंट इवन गेट अ ब्रॉन्ज। देखिए लॉस, एक बहुत बड़ा लॉस। हाँ, लॉस है। तो कहने का मतलब ये है कि इतना एक यू नो होता है बंदे को यार कि वी वर एट वन पॉइंट वी यूज्ड टू बी द नोन फॉर आवर रेसलर्स। यू नो जब ज़माने में भोला भाला पहलवान थे और बाकी बड़े मशहूर पहलवान थे, तो वी वर नोन फॉर आवर रेसलर्स, पूरी दुनिया में एक नाम था, ठीक है ना। और अब जो है आप देखें कि पाकिस्तान को अगर आप देखें रेसलिंग कम्युनिटी में देखें तो नोबडी नोज पाकिस्तान इन रेसलिंग। जी, और अगर नेक्स्ट ओलंपिक्स देखें आप
تو ابھی اگر آپ دیکھیں کہ یہ ایشین گیمز ہوئی ہیں اس میں افغانستان زیادہ میڈل لے گیا ہے پاکستان سے. بالکل ایسے. جی ہاں, تو یہ ہمارے یہاں وجہ ہم نے فوکس نہیں کیا, ایسی اکیڈمیز نہیں تھی, پراپر ٹریننگ, ایک پراپر جو مائنڈ سیٹ ہوتا ہے جو آپ نے کہا کہ فزیکل ہونے کے ساتھ ساتھ مینٹلی اسٹرانگ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے, تو یہ چیزیں لیک کری. تو یہ اور اگر آپ دیکھیں کہ ابھی نیکسٹ اولمپکس آ رہی ہیں پیرس میں نیکسٹ ایئر, تو اس میں میرا خیال ہمارا ایک ہی اولمپک ہوپ فل ہے, وہ ہے ہمارا جیولن تھرو ارشد ندیم. ارشد ندیم ہی از دا اونلی ہوپ فل کہ وہ ہمارے لیے کوئی میڈل لے جائے. اس کے علاوہ تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی اسپورٹ میں کوئی میڈل نہیں آئے گا. تو آپ دیکھیں پوری اولمپکس میں پاکستان کا اگر ایک میڈل آ رہا ہے, ٹھیک ہے, آپ دیکھیں انڈیا کے کتنے میڈل آ رہے ہیں. انڈیا ایٹ لیسٹ ہر اولمپکس میں کوئی 20 تو میڈل لے جاتے ہیں. کم از کم اپنے پڑوسی ملک سے کچھ نہ کچھ سیکھ لیں اور یہاں پہ کچھ کتنا انویسٹ کر رہے ہیں, کتنا انویسٹ کر رہے ہیں اپنے اسپورٹس میں, صرف کرکٹ میں انویسٹ نہیں کر رہے. اور آپ دیکھیں ڈفرینٹ گیمز میں انہوں نے اپنے یوتھ کو انگیج کیا ہوا ہے, ڈفرینٹ ملٹیپل جو ہے وہ. اور آپ امریکہ کو دیکھ لیں, امریکہ میں ہر اولمپکس میں ایٹ لیسٹ 100+ گولڈ میڈلس, اینڈ اوور آل جو ٹیلی ایک آدھا لے کر آ جاتے ہیں اور اس کو بس سر پہ بٹھا لیتے ہیں. ہاں جی, اور اوور آل جو ٹیلی ہے امریکہ کی اولمپکس میں, دے ہیو مور دین اباؤٹ 150-160 میڈلز اوور آل. عیسیٰ نے ابھی تک کتنے میڈلز جیتے ہیں؟ عیسیٰ ماشاء اللہ ہی ہیز پلیڈ اباؤٹ 60 میچز. 60 میچز ان اے ینگ ایج. یہی بات ہے کہ ہم ان ملکوں میں اتنا کمپٹیشن ہے کہ ہر سیزن میں تقریباً یہ کوئی 30-35 میچ کھیلتا ہے. تو اس کو 2 سال سے ہی کر رہا ہے, تو 60 میچز کھیل چکا ہے. 60. تو اس کو میٹ ٹائم اتنا زیادہ ہے کہ یہ جب میٹ پہ جاتا ہے تو اس کو کانفیڈنس لیول اس کا. صحیح. تو ماشاء اللہ ہی ہیز اباؤٹ ہاؤ مینی میڈلز یو ہیو؟ I think he has 20+ medals. 20. No, 30. 30 medals, 30 medals and trophies. یعنی کہ اگر 60 میچز ہیں تو اس میں سے 30 جو ہیں وہ عیسیٰ نے اپنے نام کیے. واو, دیٹس ریلی گریٹ. اچھا, اوور آل کیا آپ پیغام دیں گے کہ ہمارے جو ناظرین آپ کو سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, جو پیرنٹس, جو بچے دیکھ رہے ہیں کہ ہم بزنس مین بننے کی طرف, ڈاکٹر, انجینئر بننے کی طرف ہمارا بڑا فوکس ہوتا ہے, لیکن ایک ریسلر یا کسی اسپورٹس ایکٹیویٹی میں خود کو آگے بڑھانے کی طرف ہم کیوں توجہ نہیں دے پا رہے؟ اس مائنڈ سیٹ کو کیسے ہم چینج کریں؟ جی انفارچونیٹلی ہمارے ملک میں جو ہے نا پرانے کانسیپٹ ہیں وہ یہ ہیں جی کہ پڑھو گے لکھو گے ہوگے نواب, بنو گے نواب, اور کھیلو کودو گے ہوگے خراب. تو ہم نے کھیل کود کو خراب کے ساتھ منسلک کر دیا. تو اگر آپ دیکھیں کہ آج کل کے بچے جو ہیں وہ جب ان کو آپ کھیلنے کی اپرچونیٹی نہیں دیتے تو وہ گھر بیٹھ کے نینٹینڈو گیمز کھیل رہے ہیں, وہ باقی گیمیں کھیل رہے ہیں, تو ان کی آنکھیں خراب ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر بچے کو اپرچونیٹی دینی چاہیے کہ وہ آگے بڑھے. ٹھیک ہے. اینڈ آئی پرسنلی فیل دیٹ ایوری کڈ شوڈ بی گیون دا بیسٹ اپرچونیٹی ٹو ڈیولپ دیئر گاڈ گیون پوٹینشیل. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک پوٹینشیل دیا ہوتا ہے. بالکل ایسے. تو اگر آپ اس کو ڈیولپ کرنے کا اپرچونیٹی نہیں دیں گے تو وہ بچہ وہ پوٹینشیل اندر ہی ختم ہو جائے گا. ٹرو. تو آئی فیل دیٹ اگر آپ اپنی مرضی اس پہ تھوپتے رہیں گے. ہاں جی. تو آئی فیل دیٹ پیرنٹس شوڈ ریئلائز کہ بھائی بچے میں کیا ٹیلنٹ ہے. یہ اچھا کرکٹر ہے, اس کو کرکٹ میں ڈالیں. ٹھیک ہے. اگر یہ اچھا اسکواش پلیئر اسکواش میں ڈالیں, اور اگر یہ ریسلنگ پسند کرتا ہے اس میں ڈالیں. ٹھیک ہے نا. تو کہنا مطلب یہ ہے کہ آئی پرسنلی فیل کہ پڑھائی کے بعد پڑھائی اور کھیل کے وقت کھیل ہونا ضروری ہے. کھیل کی ایکٹیویٹی بھی بہت ضروری ہے. تھینک یو سو مچ عیسیٰ آپ کا, آپ نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو سو مچ, تھینکس فار کمنگ. آپ کا بہت شکریہ اپنے وقت دے کے. ناظرین, ہم گیمز کی بات کرتے ہیں, ایسے اپنے ہیروز کو دیکھتے ہیں, اور جب ایک چھوٹا بچہ اگر اتنے ٹائٹل اپنے نام کر سکتا ہے تو آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کا بچہ کیوں نہیں کر سکتا؟ یقیناً یہ آپ جو پیرنٹس ہمیں سن رہے ہیں, یہ آپ کے لیے بھی ایک سوال ہوگا. تو خدا رہا آپ پڑھائی کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی گیمز کے اوپر بھی توجہ دیں. اگر ان میں کوئی ایبلٹی, ایسی کوئی صلاحیت موجود ہے تو ضرور اسے اجاگر کرے. وہ نہ صرف آپ کا بلکہ اس ملک پاکستان کا بھی نام روشن کرے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ کے بعد.